मेरे घर में खुशी का माहौल था। रिश्तेदार जमा थे। हर तरफ रौनक थी। मैं बार बार अपनी घड़ी देख रहा था और दिल ही दिल में सोच रहा था कि बस कुछ ही देर में वो मेरी बीवी बन जाएगी, जिससे मैंने बरसों अपनी दुआओं में मांगा था। उस लड़की का नाम आयशा था। हम दोनों एक ही मोहल्ले में रहते थे और बचपन से एक दूसरे को जानते थे। वक्त के साथ हमारी दोस्ती मोहब्बत में बदल गई थी। मैंने अपनी वालदा से उसका जिक्र किया तो उन्होंने भी मेरे वालिद से बात की और फिर दोनों ख़ानदानों की रजामंदी से हमारा रिश्ता तय हो गया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था, सब आसानी से हो गया। घर वाले मान गए, हमारी मंगनी हो गई। मैं एक मामूली मुलाजमत करता था, लेकिन मेरी नीयत साफ़ थी। मैंने आयशा से वादा किया था कि मैं उसे दौलत की महल तो शायद ना दे सकूं, लेकिन पूरी ज़िंदगी इज़्ज़त और मोहब्बत ज़रूर दूंगा। वो भी उस वक्त मेरी बातों पर यकीन करती थी। वो कहती थी कि उसे दौलत नहीं चाहिए, उसे सिर्फ ऐसा शौहर चाहिए जो उसे इज़्ज़त दे और मुश्किल वक्त में उसका साथ ना छोड़े। इसीलिए जब निकाह का दिन आया तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि उसी दिन मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सदमा मेरा इंतज़ार कर है। निकाह की तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी। मौलवी साहब भी आ चुके थे। घर के बड़े बैठे हुए थे और मेरी होने वाली दुल्हन दूसरे कमरे में बैठी थी। अचानक आयशा के वालिद ने मुझे अलग कमरे में बुलाया। उनके चेहरे पर अजीब सी परेशानी थी। मैंने पूछा, क्या हुआ? तो उन्होंने नज़रें झुकाकर कहा, बेटा एक मसला हो गया है। मैंने घबरा कर पूछा, कैसा मसला अंकल? उन्होंने कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, आयशा ये निकाह नहीं करना चाहती। मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे कानों में गलत बात डाल दी हो। मैंने हैरत से कहा, क्या मतलब? अभी तो सब कुछ तय हो चुका है, निकाह की तैयारी हो रही है। वो खुद राज़ी थी। उन्होंने बेबसी से कहा, मैं जानता हूँ, लेकिन अब वो इनकार कर रही है। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने कहा, मैं खुद उससे बात करना चाहता हूँ। मुझे उसके सामने ले जाया गया। आयशा ने मेरी तरफ देखा, लेकिन उसकी आंखों में वो मोहब्बत नहीं थी जो मैं बरसों से देखता आया था। मैंने पूछा, आयशा आखिर हुआ क्या है? उसने नज़रें चुरा कर कहा, मैं ये निकाह नहीं कर सकती। मैंने कहा, लेकिन क्यों? उसने आहिस्ता से कहा, मैंने अपना फ़ैसला बदल लिया है। मैंने उसे याद दिलाया कि हम दोनों ने एक दूसरे से वादे किए थे। उसने कहा कि वो सब बचपन की बातें थीं। अब मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में बेहतर फ़ैसला कर सकती हूँ। मैंने पूछा, क्या तुम्हें कोई और पसंद है? उसने कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद कहा, हाँ। मैंने पूछा, कौन? उसने कहा, मेरा एक क्लास फेलो हमज़ा। मेरे दिल पर जैसे किसी ने ज़रब लगाई। हमज़ा एक बहुत अमीर घराने से तल्लक रखता था। उसके वालिद शहर के बड़े कारोबारी लोगों में शुमार होते थे। वो महंगी गाड़ियों में घूमता था और बड़े बड़े लोगों के साथ उठता बैठता था। मैंने आयशा से कहा, क्या सिर्फ इसलिए कि वो अमीर है तुमने मुझे छोड़ दिया? उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने कहा, क्या मेरी मोहब्बत इतनी मामूली थी कि चंद पैसों के सामने ख़त्म हो गई? आयशा ने सख्त लहजे में कहा, मैं अपनी ज़िंदगी गुर्बत में नहीं गुजारना चाहती। मैं खामोश हो गया, क्योंकि उसके पास मेरे लिए किसी सवाल का जवाब नहीं था। चंद लम्हों बाद मुझे मालूम हुआ कि हमज़ा का ख़ानदान भी वहाँ पहुँच चुका है और वो लोग आयशा के घर वालों से बात कर रहे हैं। जो निकाह मेरे साथ होना था वो अचानक रुक गया और आयशा मेरे सामने एक अमीर घराने के लड़के के साथ चली गई। मैंने उसे जाते हुए देखा। वो एक बार भी मुड़कर मेरी तरफ नहीं देख रही थी। मेरी आंखों के सामने मेरी बरसों की मोहब्बत ख़त्म हो गई। मेरे वालिद ने मुझे बहुत समझाया, लेकिन मैंने किसी से बहस नहीं की। मैंने सिर्फ इतना कहा कि शायद यही मेरी किस्मत थी। उस रात मैंने अपनी माँ के सामने बहुत रोया, लेकिन अगले दिन खुद को संभाल लिया। मैंने फ़ैसला किया कि मैं अपनी ज़िंदगी किसी ऐसे शख्स के लिए ज़ाय नहीं करूँगा जिसने दौलत के लिए मुझे छोड़ दिया। मैंने अपनी नौकरी के साथ छोटा सा कारोबार शुरू किया। शुरू में बहुत मुश्किलात आईं, कई बार नुकसान हुआ। कई रातें ऐसी गुजरी जब मैंने घर वापस जाकर सोचा कि शायद मैं ये काम नहीं कर सकूँगा। लेकिन फिर मुझे आयशा का फ़ैसला याद आता और मैं खुद से कहता कि मुझे किसी के सामने खुद को साबित करने की ज़रूरत नहीं, मुझे सिर्फ अपनी ज़िंदगी बेहतर बनानी है। 10 साल इसी तरह गुजर गए। मैंने दिन रात मेहनत की। मेरा कारोबार आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया। मैंने एक छोटी सी दुकान से आगाज़ किया था, फिर एक दफ्तर लिया और चंद मुलाजिम रख लिए। वक्त के साथ मेरे कारोबार ने अच्छी खासी तरक्की कर ली। मैंने एक गाड़ी ख़रीद ली और अपने वालिदैन के लिए एक बेहतर घर भी ले लिया। लेकिन मैंने कभी आयशा को तलाश नहीं किया, न उसके बारे में किसी से पूछा। मैंने उसे दिल से भुला दिया था। एक दिन मुझे कारोबारी काम के सिलसिले में अपने पुराने महल्ले जाना पड़ा। वही गलियाँ, वही पुराने घर और वही दुकानें देखकर मुझे अपना बचपन याद आने लगा। मैं गाड़ी से उतरा तो मेरी नज़र गली के नुक्कड़ पर बैठी एक फ़कीरनी पर पड़ी। वो फटे हुए कपड़े पहने हुए थी और उसके सामने एक छोटा सा प्याला रखा था। लोग उसके पास से गुजर रहे थे। कोई इसे चंद सिक्के दे देता और कोई नज़रअंदाज करके आगे बढ़ जाता। मैं भी गाड़ी से उतर कर उसके पास गया ताकि कुछ पैसे दे दूँ। लेकिन जैसे ही मैंने उसके करीब जाकर उसे देखा, मेरे कदम वहीं रुक गए। मेरे हाथ से बटुआ तकरीबन गिर गया, क्योंकि वो चेहरा मेरे लिए अजनबी नहीं था, वो आयशा थी। मैं कई लम्हे उसे देखता रहा। वो बहुत कमज़ोर हो चुकी थी। उसके चेहरे पर वक्त की थकन साफ नज़र आ रही थी, लेकिन मैं उसे पहचान गया। आयशा ने भी मुझे देखा, मगर फ़ौरन नज़रें झुका ली। मैंने आहिस्ता से उसका नाम लिया तो उसके होंठ कांपने लगे। उसकी आंखों से आंसू निकल आए।
میں نے پوچھا، تم یہاں اس حالت میں کیسے؟ عائشہ نے جواب نہیں دیا۔ میں نے دوبارہ پوچھا، حمزہ کہاں ہے؟ تو وہ کچھ دیر خاموش رہی، پھر آہستہ آہستہ اپنی زندگی کی وہ حقیقت بتانے لگی جس کے بارے میں شاید وہ خود بھی کسی سے بات نہیں کرنا چاہتے تھے۔ اس نے کہا کہ شادی کے شروع کے دن واقعی بہت اچھے تھے۔ حمزہ اسے ہر وہ چیز دیتا جس کی وہ خواہش کرتی تھی، مہنگے کپڑے، زیورات، باہر کھانا، گھومنے پھرنے کی جگہ۔ اسے لگتا تھا جیسے اس کی زندگی بالکل ویسی ہی بن گئی ہے جیسی وہ چاہتی تھی۔ میں اس کی بات سنتا رہا اور دل میں سوچتا رہا کہ شاید اسی زندگی کے خواب نے اسے مجھ سے دور کیا تھا۔ عائشہ نے بتایا کہ کچھ عرصے تک حمزہ کا کاروبار بھی بہت اچھا چلتا رہا، لیکن پھر اچانک حالات خراب ہونے لگے۔ کاروبار میں مسلسل نقصان ہونے لگا اور گھر کے اخراجات پورے کرنا مشکل ہو گیا۔ پہلے جو لوگ ان کے گھر آتے تھے وہ آہستہ آہستہ آنا چھوڑ گئے، گھر کے کئی ملازم نکال دیے گئے اور بہت سی قیمتی چیزیں فروخت ہونے لگی۔ عائشہ کے لیے یہ سب برداشت کرنا آسان نہیں تھا، کیونکہ وہ ہمیشہ آسائشوں کی عادی ہو چکی تھی۔ اس نے کہا کہ جب پیسے کم ہونے لگے تو حمزہ کا رویہ بھی بدل گیا۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ کرنے لگا اور اکثر عائشہ سے کہتا کہ اسے فضول خرچی چھوڑنی ہوگی۔ عائشہ نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ وہ دونوں مل کر حالات کا مقابلہ کریں گے، لیکن حمزہ خود اپنے کاروبار کی پریشانیوں میں الجھا ہوا تھا۔ گھر میں پہلے جیسی ہنسی اور خوشی باقی نہیں رہی تھی، دونوں کے درمیان بات بات پر اختلاف ہونے لگا۔ ایک دن حمزہ کے والد نے بتایا کہ ان پر بہت زیادہ قرض ہو چکا ہے اور گھر کی کچھ جائیداد بیچنی پڑے گی۔ مجھے عائشہ نے بتایا کہ اس دن اسے پہلی مرتبہ احساس ہوا کہ جس دولت پر اسے اتنا ناز تھا وہ ہمیشہ رہنے والی چیز نہیں تھی۔ وہ رات بھر سو نہیں سکی۔ اسے میرے ساتھ گزرے ہوئے دن یاد آنے لگے۔ اسے یاد آیا کہ میں نے کبھی اسے بڑے گھر یا مہنگی گاڑی کا وعدہ نہیں کیا تھا، بلکہ صرف یہ کہا تھا کہ میں اسے اپنی استطاعت کے مطابق خوش رکھنے اور مشکل وقت میں اس کا ساتھ دینے کی کوشش کروں گا۔ مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ حالات مزید خراب ہوئے تو حمزہ گھر سے زیادہ تر باہر رہنے لگا۔ ایک دن وہ یہ کہہ کر گیا کہ کسی ضروری کام کے لیے دوسرے شہر جا رہا ہے۔ عائشہ نے اس سے پوچھا کہ واپس کب آؤ گے؟ تو اس نے کہا کہ جلد آ جاؤں گا، لیکن وہ واپس نہیں آیا۔ پہلے فون پر بات ہوتی رہی، پھر اس نے فون اٹھانا بھی چھوڑ دیا۔ کئی ماہ تک عائشہ اس کے انتظار میں رہی، لیکن آخر کار اسے معلوم ہوا کہ حمزہ نے اسے اکیلا چھوڑ دیا ہے۔ عائشہ اپنے سسرال میں بھی خوش نہ رہی، کیونکہ وہاں دولت ختم ہو چکی تھی۔ جن لوگوں نے اسے کبھی بہت عزت دی تھی وہی لوگ اسے بوجھ سمجھنے لگے۔ آخر کار اسے گھر سے نکال دیا گیا۔ وہ اپنے والدین کے پاس گئی تو وہاں بھی حالات بدل چکے تھے۔ اس کے والد بیمار تھے اور گھر میں اتنی گنجائش نہیں تھی کہ وہ اسے اپنے پاس رکھ سکیں۔ کچھ عرصے بعد اس کے والد کا انتقال ہو گیا۔ اس کی ماں پہلے ہی دنیا سے جا چکی تھی۔ اس کے پاس نہ شوہر تھا، نہ گھر، نہ کوئی سہارا۔ وہ کئی سال مختلف جگہوں پر کام کرتی رہی، لیکن بیماری اور حالات نے اسے توڑ دیا۔ آخر کار وہ اسی محلے کی گلی میں آ کر بیٹھنے لگی جہاں پر کبھی اس نے میرے ساتھ اپنے مستقبل کے خواب دیکھے تھے۔ میں اس کی بات سنتا رہا۔ میرے دل میں بہت سے جذبات تھے، دکھ بھی تھا، غصہ بھی تھا اور ایک عجیب سی بے بسی بھی۔ میں نے اسے کہا کہ عائشہ تم نے مجھے اس وقت کیوں چھوڑا تھا؟ اس نے روتے ہوئے کہا، مجھے معاف کر دو، میں بہت غلط تھی۔ میں نے دولت کو زندگی سمجھ لیا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ امیر آدمی کے ساتھ زندگی ہمیشہ خوشگوار رہے گی، لیکن مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ دولت ہمیشہ ساتھ نہیں رہتی۔ میں نے کہا، میں نے تمہیں کبھی دولت کا وعدہ نہیں کیا تھا، لیکن عزت اور ساتھ دینے کا وعدہ ضرور کیا تھا۔ اس نے سر جھکا لیا اور کہا، مجھے اب اپنی غلطی کا احساس ہے، لیکن اب شاید بہت دیر ہو چکی ہے۔ میں نے کچھ لمحے اسے دیکھا، پھر اپنی جیب سے کچھ پیسے نکال کر اس کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ وہ فوراً ہاتھ پیچھے کرنے لگی اور کہنے لگی، مجھے تمہاری خیرات نہیں چاہیے۔ میں نے کہا، یہ خیرات نہیں ہے، یہ اس انسان کی مدد ہے جسے میں کبھی اپنی زندگی کا حصہ سمجھتا تھا۔ میں نے اسے وہاں سے اٹھایا اور اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا لیا۔ میں اسے ایک محفوظ جگہ لے گیا جہاں وہ کچھ دن آرام کر سکے۔ میں نے اپنے جاننے والے ایک شخص سے اس کے لیے کام کا انتظام کیا تاکہ وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے۔ عائشہ مسلسل روتی رہی اور کہتی رہی کہ تم چاہو تو مجھے اس حالت میں چھوڑ سکتے تھے، لیکن تم نے ایسا نہیں کیا۔ میں نے کہا، میں نے تمہیں معاف کیا یا نہیں یہ الگ بات ہے، لیکن میں کسی انسان کو سڑک پر بے سہارا نہیں چھوڑ سکتا، خاص طور پر اس شخص کو جسے میں کبھی دل سے چاہتا تھا۔ چند دن بعد عائشہ نے مجھ سے ملاقات کی۔ وہ پہلے سے بہتر تھی، لیکن اس کے اندر کا پچھتاوا ختم نہیں ہوا تھا۔ اس نے کہا، تم نے مجھے ایک سبق دیا ہے۔ میں نے پوچھا، کون سا سبق؟ اس نے کہا، یہ کہ انسان کو اپنے ساتھ رہنے والے شخص کی قدر اس کے پاس موجود دولت سے نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ دولت کبھی بھی ختم ہو سکتی ہے، لیکن اچھا انسان اگر زندگی سے نکل جائے تو شاید دوبارہ نہ ملے۔ میں نے اس کی بات سنی اور خاموش رہا۔ وقت گزرنے کے ساتھ عائشہ نے اپنی زندگی دوبارہ سنبھال لی۔ اس نے چھوٹا سا کام شروع کیا اور آہستہ آہستہ اپنے قدموں پر کھڑی ہو گئی۔ میں نے بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھنا جاری رکھا۔ میں نے کبھی اسے دوبارہ شادی کی پیشکش نہیں کی اور نہ اس نے کبھی ایسی خواہش ظاہر کی۔ ہم دونوں سمجھ چکے تھے کہ کچھ رشتے وقت گزرنے کے بعد واپس نہیں آتے، لیکن انسان اپنی غلطیوں سے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے۔ 10 سال پہلے جس لڑکی نے دولت کے لیے مجھے چھوڑا تھا،
وہ 10 سال بعد میری گاڑی کے سامنے ایک فقیرنی بن کر بیٹھی ہوئی تھی، اور میں جسے کبھی معمولی سمجھا گیا تھا آج اپنی محنت سے ایک کامیاب انسان بن چکا تھا۔ لیکن اس دن مجھے اپنی کامیابی سے زیادہ ایک بات نے متاثر کیا تھا، وہ یہ کہ انسان کو کبھی کسی کی غربت دیکھ کر اسے کمتر نہیں سمجھنا چاہیے، اور کبھی دولت دیکھ کر کسی کو بہت بڑا نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ حالات بدلنے میں وقت نہیں لگتا۔ جو شخص آج اونچی جگہ پر بیٹھا ہے وہ کل نیچے بھی آ سکتا ہے، اور جو آج مشکل میں ہے وہ کل اپنی محنت سے بہت آگے نکل سکتا ہے۔ عائشہ نے دولت کو زندگی کا سہارا سمجھا تھا، لیکن آخر کار اسے معلوم ہوا کہ زندگی کا اصل سہارا دولت نہیں، بلکہ اچھا کردار، محبت اور مشکل وقت میں ساتھ دینے والا انسان ہوتا ہے۔ اور مجھے بھی اس واقعے نے سکھایا کہ کبھی کبھی زندگی میں جو چیز ہم سے چھن جاتی ہے ہم اسے اپنی بدقسمتی سمجھتے ہیں، لیکن کچھ سال بعد معلوم ہوتا ہے کہ وہ چیز ہمارے حق میں نہ تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسے راستے سے بچا لیا تھا جس کا انجام شاید اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ ہوتا جو ہم نے برداشت کیا تھا۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔